بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. میں تمام اہل ایمان سے کہنا چاہوں گا کہ رمضان میں سحری کا وقت ختم ہونے پر فجر کی اذان ہوتی ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اذان کے درمیان کھاتے پیتے رہنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا اور وہ اذان ختم ہونے تک چائے پی لیتے ہیں، پانی کا گھونٹ بھر لیتے ہیں، کچھ لوگ شاید سگریٹ کے کش لگا لیتے ہیں. یاد رکھیں، جو اذان سحری کا وقت ختم ہونے پر شروع ہوئی ہے اس میں کچھ بھی کھانے پینے سے روزہ نہیں رہے گا. یہ احتیاط کرنی ہے ورنہ روزے ضائع ہو جائیں گے. بڑی توجہ دیجئے گا، سحری کا وقت ختم ہونے سے ایک دو منٹ پہلے ہی اپنے آپ کو روک لیں تاکہ آپ کا روزہ ضائع نہ ہو. دوسری بات، پورے رمضان کی اکٹھی نیت نہیں ہوگی، ہر روزے کی الگ نیت. نیت دل کے ارادے کا نام ہے. آپ سحری کے لیے اٹھے ہیں، یہی نیت ہے، مگر بغیر نیت کے روزہ نہیں ہوگا. دل کا ارادہ ہونا چاہیے، زبان سے کہہ لیں جس طرح وہ الفاظ کہے گئے، وبصوم غد نویت. حالانکہ یہ الفاظ گرامر کے لحاظ سے درست نہیں. آپ اردو میں کہہ لیں کہ میں کل کا روزہ، کیونکہ ابھی پو نہیں پھٹی ہے، صبح صادق نہیں ہوئی ہے، تو میں کل کے روزے کی، اور پو پھٹ چکی ہے تو میں آج کے روزے کی نیت کرتا ہوں. ہر روزے کی نیت الگ ہوگی، پورے رمضان کی اکٹھی نیت نہیں ہو سکتی. تیسری بات، روزے کی حالت میں ٹوتھ پیسٹ کا استعمال نہ کیجیے گا. کیوں؟ اس میں رنگ بھی ہوتا ہے، ذائقہ بھی ہوتا ہے. تھوک میں مل کر، لعاب میں مل کر اگر وہ حلق سے نیچے چلا گیا روزہ ٹوٹ جائے گا. کوشش کیجیے روزے کی حالت میں مسواک کیجیے تاکہ آپ کا روزہ ضائع نہ ہو. چوتھی بات، ہم لوگ روزے کی حالت میں اپنے آپ کو ڈرامہ دیکھنے، فلم دیکھنے، کوئی گیم کھیلنے میں لگا لیتے ہیں ٹائم پاس کرنے میں. یہ روزہ عبادت کے لیے ہے، کیونکہ روزے کا حق نہ پہچانے تو پھر وہ صرف بھوکا پیاسا رہنا ہے. روزہ بہت بڑی نیکی ہے، اس کی قدر کریں. روزے کی حالت میں ایسے کام کوئی نہ کیجئے جو روزے کو ضائع کر دیں یا اس کا ثواب ختم کر دیں. تراویح ہر روزے کے ساتھ ہے، مرد کے لیے بھی عورت کے لیے بھی، ہر روزے کے ساتھ. یہ جو 3, 5, 6, 7, 10 روزہ تراویح ہوتی ہیں، یہ اس لیے کہ آپ ایک جگہ قرآن کی سماعت کر لیں، اس کے بعد اپنی سہولت سے جب چاہیں نماز پڑھ لیں. لیکن 3 دن پڑھ لی، قرآن سن لیا، اب نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، اور بھئی تراویح کوئی ضروری نہیں ہے، تو اس کو ہلکا سمجھنا یہی تو خرابی ہے. ٹی شرٹ پہنی ہوئی ہے، اس پہ تصویر بنی ہوئی ہے جانور کی یا جاندار کی، ایسا نہ کیجئے. ننگے سر نماز پڑھنے کی عادت نہ ڈالیے. کبھی مجبوری ہوئی، ٹوپی نہیں ہے، پڑھ لی. لیکن آپ کہتے ہیں جی بغیر ٹوپی کے بھی ہو جاتی ہے، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر ٹوپی کے کیوں نہیں پڑھی؟ صحابہ نے کیوں نہیں پڑھی؟ اولیاء نے کیوں نہیں پڑھی؟ کیا انہیں مسئلہ معلوم نہیں تھا؟ تو کبھی نہیں ہے اور بات ہے، عادت نہ ڈالیے، بلکہ امامہ باندھ کر پڑھنے میں تو ثواب بھی زیادہ ملتا ہے. تو یہ مسجدوں میں جو پلاسٹک کی یا دوسری ٹوپیاں، یہ اسی لیے رکھی گئی کہ آپ کو احساس ہو، حالانکہ پلاسٹک لباس نہیں ہے، وہ مکروہ ہوتا ہے، مگر آپ کو احساس دلانے کے لیے. تو کوشش کریں مسجد میں جائیں ایسا لباس پہن کر جس کو پہن کر آپ یہ احساس کریں کہ میں اللہ کی بارگاہ میں پیش ہو رہا ہوں. مسجدوں کے تقدس کا خیال رکھیں، مسجدوں کو آباد کریں. یہ کچھ ضروری باتیں آپ کے لیے بتائیں تاکہ آپ کو یاد رہیں اور آپ اپنا روزہ ضائع نہ کریں.